مذہب زبان علاقہ اور تہذیب کی بنیاد پر بڑھتی نفرت پر شدید بے چینی کا اظہار کرتا ہے. یہ اجلاس وطن عزیز کے تمام امن پسند عوام سے اپیل کرتا ہے کہ وہ مطلع ہو کر امن و انسانیت کے تحفظ اور بقا کے لیے فلسطائی حکومتوں کے خلاف جدوجہد کریں. اسرائیلی حکومت اور صہیونی قوتوں کے ذریعے معصوم فلسطینی عوام پر ہونے والے مظالم پر ایسا یو کا اجلاس شدید بے چینی کا اظہار کرتا ہے اور حکومت ہند سے مطالبہ کرتا ہے کہ اپنے سفارتی تعلقات کا استعمال فلسطین کو غاصبانہ قبضے سے آزاد کرانے کے لیے کریں. ایسا یو آف انڈیا کا یہ اجلاس تمام ہندوستانی عوام کی جانب سے فلسطینی عوام کے ساتھ سولیڈیریٹی اور مداخلت کا اظہار کرتا ہے. ایسا یو آف انڈیا کا یہ اجلاس مختلف دستوری اداروں جیسے عدلیہ، الیکشن کمیشن، ایڈمنسٹریشن وغیرہ میں فرقہ وارانہ قوتوں کی مداخلت اور انسٹیٹیوشنل فاشیزم کی تمام کوششوں پر شدید اضطراب اور بے چینی کا اظہار کرتا ہے اور تمام امن پسند عوام سے اس ظلم اور ناانصافی کے خلاف مشترکہ جدوجہد کی اپیل کرتا ہے. ملک کے عام بجٹ میں تعلیم، صحت اور عوامی فلاح اور بہبود کے کاموں کے لیے مختص ہونے والے خرچ میں سال در سال ہونے والی کٹوتی پر یہ اجلاس اضطراب کا اظہار کرتا ہے اور حکومت سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ جی ڈی پی کا کم از کم 10% حصہ تعلیم پر خرچ کرے، نیز شعبہ تعلیم و صحت کے تجارتی کرن سے گزیر کریں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.